السلام علیکم اینڈ ویلکم بیک ٹو ریویو رائڈر. آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل تم میرے کیا ہو کی نیکسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں. ناظرین پتہ نہیں کیوں یہ ڈرامے کی سٹوری جو ہے وہ جان بوجھ کر لمبی کی جا رہی ہے, شاید ٹی آر پی کا کوئی مسئلہ ہے. چلیں, عمیر اور سارا مل کر ہادی اور زہیب کے ساتھ اب ڈبل گیم کھیل رہے ہیں, کیونکہ سارا زہیب سے شادی کرنا چاہتی ہے اور عمیر ہادیہ سے شادی کرنا چاہتا ہے. اس لیے وہ دونوں مل کر پلاننگ کریں گے اور سارا اپنے گھر میں آ کر بولے گی کہ وہ عمیر سے شادی کرنا چاہتی ہے. یہ بات سن کر وہ جانتے ہیں کہ عمیر اچھا لڑکا نہیں. ساتھ ہی جو ہے وہ زہیب بھی اس بات پر خوش نہیں ہوگا. وہاں پر عمیر ہادی کے پاس آئے گا اور اسے بولے گا کہ وہ اس سے محبت کرتا ہے اور اسے شادی کرنا چاہتا ہے, اور اس کی یہ ساری باتیں زہیب سن لے گا کیونکہ عمیر نے جان بوجھ کر زہیب کو سنانے کے لیے یہ سب کیا تھا. مزید آپ کو کیا اچھا لگا کیا برا لگا اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی دیجیے گا. مزید ریویوز کے لیے ہمارا چینل ابھی سے سبسکرائب کر لیں. السلام علیکم اینڈ ویلکم بیک ٹو ریویو رائڈر. آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل تم میرے کیا ہو کی نیکسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں. ناظرین پتہ نہیں کیوں یہ ڈرامے کی سٹوری جو ہے وہ جان بوجھ کر لمبی کی جا رہی ہے, شاید ٹی آر پی کا کوئی مسئلہ ہے. چلیں, عمیر اور سارا مل کر ہادی اور زہیب کے ساتھ اب ڈبل گیم کھیل رہے ہیں, کیونکہ سارا زہیب سے شادی کرنا چاہتی ہے اور عمیر ہادیہ سے شادی کرنا چاہتا ہے. اس لیے وہ دونوں مل کر پلاننگ کریں گے اور سارا اپنے گھر میں آ کر بولے گی کہ وہ عمیر سے شادی کرنا چاہتی ہے. یہ بات سن کر وہ جانتے ہیں کہ عمیر اچھا لڑکا نہیں. ساتھ ہی جو ہے وہ زہیب بھی اس بات پر خوش نہیں ہوگا. وہاں پر عمیر ہادیہ کے پاس آئے گا اور اسے بولے گا کہ وہ اس سے محبت کرتا ہے اور اسے شادی کرنا چاہتا ہے, اور اس کی یہ ساری باتیں زہیب سن لے گا کیونکہ عمیر نے جان بوجھ کر زہیب کو سنانے کے لیے یہ سب کیا تھا. مزید آپ کو کیا اچھا لگا کیا برا لگا اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی دیجیے گا. مزید ریویوز کے لیے ہمارا چینل ابھی سے سبسکرائب کر لیں.